لہو مقالید السماوات والارض، اسی کے لیے ہیں آسمان اور زمین کی تمام کنجیاں. یبسط الرزق لمن یشاء، وہ بچھا دیتا ہے اور کھول دیتا ہے، بست وسیع کر دیتا ہے، کشادہ کر دیتا ہے رزق کو جس کے لیے چاہتا ہے، ویقدر، اور جس کے لیے چاہتا ہے ماپ تول کر راشننگ کر کے دینا شروع کر دیتا ہے. انہ بکل شعین علیم، اور یہ بھی اس کے علم پر ہے کہ کس کے لیے یہ بہتر ہے، کس کے لیے وہ بہتر ہے، وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے.